उमर खालिद 10 दिन की पुलिस तहवील में। दिल्ली की एक अदालत ने जेएनयू के साबिक तालिब इल्म और स्टूडेंट लीडर उमर खालिद को शुमाल मशरकी दिल्ली के फिरका वाराना तशद्दुद से मुताल्लिक एक केस में 10 दिन की पुलिस तहवील में दिया, जिन्हें गैर कानूनी सरगर्मियों के इंसदाद से मुताल्लिक मुखालिफ दहशत गर्दी कानून के तहत गिरफ्तार किया गया है। पुलिस का कहना है कि खालिद का सामना पुलिस की जानिब से जमा करदा मवाद से कराना है। अपनी FIR में पुलिस ने दावा किया है कि फिरका वाराना तशद्दुद पहले से सोची समझी साजिश का नतीजा है और ये साजिश खालिद और दीगर अफराद ने तैयार की है। कई तलबा को गद्दारी, इक़दाम कत्ल, मुख्तलिफ ग्रुपों और फिरकों के दरमियान असबियत को हवा देने के इल्जामात के तहत गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के मुताबिक खालिद ने मुबैना तौर पर 2 मुख्तलिफ मकामात पर इश्तियाल अंगेज तकारीर की थी और शहरियों से कहा था कि वो सड़कों पर आएं और सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे के दौरान सड़कें बंद कर दें, ताकि इस बारे में बैनुल अक़वामी सतह पर प्रोपेगेंडा किया जा सके कि हिंदुस्तान में किस तरह अक़लियतों को टार्चर किया जाता है। FIR में दावा किया गया था कि इस साजिश के तहत आतिशी असला, पेट्रोल बम, बोतलें और पत्थर कई घरों में जमा किए गए। शरीक मुल्जिम दानिश को मुबैना तौर पर फसादात में हिस्सा लेने के लिए 2 मुख्तलिफ मकामात पर लोगों को जमा करने की जिम्मेदारी दी गई। इस दौरान दिल्ली पुलिस के खुसूसी सेल ने फसादात के सिलसिले में मुख्तसर फिल्में बनाने वाले राहुल राय और दस्तावेजी फिल्म साज सबा दीवान को पूछताछ के लिए तलब किया है। इस दौरान कई माहिरीन तालीम, सियासतदानों और समाजी कारकुनों ने उमर खालिद से एकजहती का इजहार किया। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज MB लोकुर ने कहा कि हुकूमत गद्दारी कानून का इस्तेमाल इजहार ख्याल की आजादी को सल्ब करने के लिए सख्ती के साथ इस्तेमाल कर रही है। लोकुर ने इजहार ख्याल की आजादी और अदलिया के बारे में एक वेबिनार से खिताब करते हुए ये बात कही। उन्होंने इस सिलसिले में हालिया अरसे में पेश आने वाले कई वाकयात की मिसाल दी। अचानक गद्दारी के इल्जामात का सामना करने वाले अफराद की तादाद में इजाफा हो गया है। एक आम शहरी अगर कुछ कहता है तो उस पर गद्दारी का इल्जाम लगाया जाता है। इस साल अब तक तकरीबन 70 गद्दारी केस दर्ज किए जा चुके हैं। वकील प्रशांत भूषण से मुताल्लिक हतके अदालत मामले पर इजहार ख्याल करते हुए साबिक जज ने कहा कि उनके बयानात का गलत मतलब लिया गया। उन्होंने डॉक्टर कफील खान की भी मिसाल दी और कहा कि उनकी तकरीर का भी गलत मतलब लेते हुए CAA के खिलाफ उनके बयानात पर NSA के तहत इल्जाम लगाया गया। सीनियर सहाफी N राम ने कहा कि प्रशांत भूषण केस में सजा देना गलत है। हिंदी दिवस के बजाय भाषा दिवस मनाया जाए, कुमारस्वामी का बयान। यौम हिंदी पर तनकीद करते हुए जनता दल यस के कायद व कर्नाटक के साबिक चीफ मिनिस्टर HD कुमारस्वामी ने कहा कि वो गैर हिंदी बोलने वाले तबकात पर हिंदी मुसल्लत करने के सख्त तरीन मुखालिफ है। हिंदी कभी भी एक कौमी जबान नहीं बन सकती और कभी भी एक जबान नहीं हो सकती। साबिक चीफ मिनिस्टर कर्नाटक ने कहा कि हमारे दस्तूर में तमाम जबानों को मसावियाना मौक़िफ़ दिया है। दिल्ली में बैठे लोग दूसरों के बारे में नहीं सोचते, इसलिए यौम हिंदी मनाने का ख्याल ही कुछ दरअसल हिंदी को कौमी जबान के तौर पर मुसल्लत करने का सहल तरीका है, जिसकी मैं हर तरह से मुखालिफत करूंगा। हिंदुस्तान में राइज तमाम जबानें और बोलियों की अपनी एक तारीख और कल्चर है और इस विरसे को चंद लोगों की ख्वाहिशात पर कौमी जबान के नाम पर कुर्बान नहीं किया जा सकता। जो लोग ये सोचते हैं कि बतौर कौमी जबान हिंदी को हिंदी दिवस मनाते हुए या स्कूलों में निसाब के जरिए मुसल्लत किया जा सकता है, उसकी सख्ती से मुखालिफत की जाएगी। मरकजी हुकूमत को चाहिए कि हिंदी दिवस के बजाय यौम लिसान मनाया जाए, जिस पर हर कोई अपनी जबान का जश्न मना सकते हैं। अगर मरकज की जानिब से हिंदी दिवस के बजाय भाषा दिवस मनाया जाए तो यकीनन हम तायीद करेंगे।
دنیا بھر میں صحافیوں کے خلاف پرتشدد واقعات میں اضافہ۔ اقوام متحدہ نے دنیا بھر میں صحافیوں کے خلاف پرتشدد واقعات میں تیزی سے اضافے کی دیگر وجوہات کے علاوہ ایک بڑی وجہ پولیس اور سیکورٹی فورسز کو قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے ثقافتی ایجنسی نے کہا کہ امسال جنوری اور جون کے درمیان 21 مظاہروں کے دوران صحافیوں پر حملے ہوئے اور انہیں گرفتار کیا گیا یا بعض واقعات میں ہلاک ہوئے۔ گزشتہ 5 سال میں پولیس اور سیکورٹی فورسز کے غیر قانونی طاقت کے استعمال کے دوران صحافیوں کے خلاف پرتشدد واقعات میں اضافہ ہوا۔ 65 ممالک میں ہونے والے مظاہروں کی تحقیقات کرنے والے یونیسکو کے مطابق 2015 اور 2020 کے وسط کے درمیان ہونے والے مظاہروں کے دوران کم از کم 10 صحافی مارے گئے، جبکہ صحافیوں پر حملہ یا گرفتاریوں کے 125 واقعات پیش آئے۔ ملازمت کے دوران ہلاک ہونے والے صحافی شام، میکسیکو، اسرائیل، نکاراگوا، شمالی آئرلینڈ، نائجیریا اور عراق میں کام کرتے تھے۔ مظاہروں کی کوریج کرنے کی کوشش کرنے والے دنیا بھر کے سینکڑوں صحافیوں کو ہراساں، مارا پیٹنا، ڈرایا گیا۔ ان مظاہروں کے دوران فرائض کی انجام دہی کرنے والے متعدد صحافیوں کو گرفتار کیا گیا، ان کی خفیہ نگرانی کی گئی اور ان کے سامان کو نقصان پہنچایا گیا۔ پولیس نے ربڑ کی گولیوں سے لے کر کالی مرچ پر مبنی غیر مہلک گولہ بارود کا استعمال کیا، جس سے درجنوں صحافی زخمی ہوئے، کچھ افراد آنکھوں سے محروم ہو گئے۔ یونیسکو نے کہا کہ پولیس کو صحافیوں پر حملہ کرنے پر کوئی قانونی گرفت کا خوف پیدا نہیں ہوتا۔ صحافیوں کا احتجاجی تحریکوں کے بارے میں قارئین کو اطلاع دینے اور انہیں آگاہ کرنے میں اہم کردار ہے۔ صحافیوں کے بنیادی حقوق کو برقرار رکھا جائے۔ مظاہرے اکثر معاشی ناانصافی، حکومتی بدعنوانی اور بڑھتی ہوئی آمریت کے خلاف ہوتے ہیں، جس سے کچھ حکومتوں کو متوازن رپورٹنگ کی روک تھام میں اپنا مفاد حاصل ہو جاتا ہے۔ اقوام متحدہ نے متعدد قراردادوں میں پریس کے خلاف سیاسی قائدین کی جانب سے مخالف بیان بازی پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف، سعودی عرب نئے کورونا وائرس سے محفوظ ترین ملکوں میں 13ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ اب اس حوالے سے مملکت 4 درجے بہتری حاصل کر کے 17ویں نمبر پر پہنچ گئی ہے۔ سعودی عرب امریکہ اور بیشتر یورپی ممالک کے مقابلے میں کورونا سے زیادہ محفوظ ملک بن گیا ہے۔ اس وقت کورونا سے محفوظ ترین ملکوں میں جرمنی سر فہرست ہے۔ قرنطینہ کے نظام کی کارکردگی، کورونا وائرس اور اس کے مریضوں کی نگرانی، کورونا ٹیسٹ، صحت سے متعلق انتظامات اور سرکاری کارکردگی کو بنیاد بنایا گیا ہے۔ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے نئے کیسز میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ روزانہ 800 سے کم نئے مریض سامنے آ رہے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 781 نئے کیسز سامنے آئے۔ اس طرح متاثرین کی تعداد بڑھ کر 3,22,237 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کے نئے کیسز میں بتدریج کمی کے پیش نظر مملکت نے اب بین الاقوامی پروازوں کی آمد پر ماہ جنوری 2021 سے پابندی ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، مگر ابھی اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئی ہیں کہ آیا یہ پابندی سارے ممالک کے لیے ہوگی یا چند ممالک کے لیے۔ بہرحال لاکھوں غیر ملکی اس پابندی کے اٹھائے جانے کے منتظر ہیں۔ اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں محترمہ شائستہ مفتی کو سماعت فرمائیں۔ شائستہ مفتی آپ کو اپنا سلام پیش کرتی ہے اور ایک غزل کے چند اشعار آپ سب لوگوں کے لیے پیش خدمت ہیں کہ بے قراری رہی محبت سی، بے قراری رہی محبت سی اور محبت نہیں رفاقت سی، جانے کیوں یاد آئے جاتی ہے، جانے کیوں یاد آئے جاتی ہے، ایک کہانی رہی جو تہمت سی، چھو لیا خواب میں ستاروں کو، چھو لیا خواب میں ستاروں کو، کہکشاں بن گئی حقیقت سی، اور آئینوں میں تلاش کرتی ہوں، آئینوں میں تلاش کرتی ہوں،
ایک لڑکی تھی خوبصورت سی، دوستی ہے کہ دشمنی جانم، دوستی ہے کہ دشمنی جانم، دل میں جو رہ گئی کدورت سی، اور مات کھائی ہے زندگی تجھ سے، مات کھائی ہے زندگی تجھ سے، تیری ہر چال تھی سیاست سی، دوست سمجھا تھا تجھ کو جانے جہاں، دوست سمجھا تھا تجھ کو جانے جہاں، درمیاں کیوں رہی رقابت سی، اور بے قراری رہی محبت سی، اور محبت نہیں رفاقت سی۔